अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान पाकिस्तान के उन सियासी रहनुमाओं में से एक हैं जिनके बारे में कोई एक मनफी बात ऐसी बाकी नहीं जो कही ना गई हो। उन्हें नरगसियत पसंद से लेकर फाशिस्ट तक सभी कुछ कहा गया। उनके सियासी ख्यालात से लेकर मजहबी अकायद तक तनकीद का हदफ ठहरे। इस्लाम दुश्मनों का एजेंट, गद्दार, दस्तूर शिकन, बदउनवान, अक़रबा परवर, कठपुतली, सिलेक्टेड, नालायक, नाअहल, बदकिरदार और इस कबील की कोई गाली नहीं जो उन पर चस्पा न की गई हो। मुआशरे की तबाही, मुआशरती अक़दार की नफ़ी, नौजवानों को बदतमीज़ बना देना, सियासत को दुश्मनी में बदल देना, अपने सिवा सबको चोर समझना जैसे इल्ज़ामात की फहरिस्त हर गुज़रते दिन के साथ तवील होती चली जाती है। अगले रोज़ सुनो टीवी पर अपने प्रोग्राम में वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब से बात हो रही थी तो वो इमरान खान को फितना करार देते हुए फरमा रहे थे कि आप लिख कर रख लें, ये शख्स यानी इमरान खान मुल्क को तबाह कर देगा। फिर एक और प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नून के डॉक्टर तारिक फजल चौधरी कहने लगे इमरान खान की वजह से नई नस्ल को बात करने की तमीज़ नहीं रही। अर्ज़ किया, दुनिया में कौन सा बड़ा लीडर ऐसा है जिसके बारे में ये ना कहा गया हो कि उसने नई नस्ल तबाह कर दी। खैर, राना सनाउल्लाह और तारिक फजल चौधरी तो ज़ाहिर है उनके बराह रास्त सियासी हरीफ हैं, लेकिन सहाफ़त में भी ऐसे लोग कम नहीं जो इमरान खान के बारे में उसी तरह की राय रखते हैं। इसका अंदाज़ा यूँ लगाइए कि कुछ रोज़ पहले दोस्तों की मजलिस में एक जय्यद सहाफ़ी दोस्त कहने लगे इमरान खान फाशिस्ट है। मैंने अर्ज़ किया, फाशिस्ट हुकूमतें तो हुक्मरान की मौत के साथ ख़त्म होती हैं। इमरान खान की हुकूमत के ख़ात्मे में दस्तूरी तकल्लुफ़ात तो पूरे किए गए हैं, फिर ये फाशिस्ट कैसे हुए? मेरे सवाल के जवाब में उन्होंने कुशादा दिली से उन पर नीम फाशिस्ट होने का फतवा लगा दिया। इसके बाद मुझे सवाल करने या बहस करने की जुर्रत नहीं हो सकी। सियासतदानों का मामूल है कि वो अपने मुखालिफिन की मामूली गलती या कमज़ोरी को भी इसकी इंतहाई शक्ल में बयान करते हैं। इमरान खान के ख़िलाफ़ कही जाने वाली अक्सर बातें इसी झैल में रखी जा सकती हैं। यही वो मामला इमरान खान के साथ भी है कि अपने मुखालिफिन को आड़े हाथों लेते हैं तो ये नज़रअंदाज कर देते हैं कि वो भी सियासतदान हैं और उनके चाहने वाले भी मौजूद हैं। लिहाजा जवाब और फिर जवाबुल जवाब में बात बढ़ती हुई फाशिज़म तक आ पहुँचती है। हालांकि हकीकत यह है कि 25 साल से जो शख्स मुसलसल इलेक्शन लड़ रहा हो, हार भी रहा हो, जीत भी चुका हो, तो उस पर फाशिज़म का इल्ज़ाम बिल्कुल यूँ फिसल जाता है जैसे पत्थर पर से पानी। हाँ, ये ज़रूर है कि इमरान खान के अंदाज़े सियासत की सख्ती जहाँ उनकी कामयाबी की वजह है, वहाँ मुश्किलात का सबब भी है। उन्होंने फैसला कर रखा है कि किसी भी सूरत मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी के साथ मुज़ाकरात नहीं करने, तो इससे कई तरह की पेचीदगियाँ पैदा होती चली जा रही हैं। इस फैसले के बाद बहुत से ऐसे मकासद जो वो मुज़ाकरात के ज़रिए हासिल कर सकते हैं, उनके लिए भी उन्हें लॉन्ग मार्च का ऐलान करना पड़ रहा है। उनके मुखालिफिन इस खौफ की वजह से इकट्ठे हुए हैं कि इमरान खान हुकूमत में आकर उन्हें नीस्तो नाबूद करने की कोशिश करेंगे। अगरचे ये होना मुमकिन नहीं, लेकिन उनका खौफ कुछ ऐसा बेबुनियाद भी नहीं। इसलिए इमरान खान को उन्हें यह एहसास दिलाना है बहरहाल कि किसी भी रियासती इदारे को उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं किया जाएगा अगर वो हुकूमत में आ जाएंगे। सियासी मुखालफिन के अलावा पाकिस्तान के अंदर ताकत के सभी मराकज़ को साथ लेकर भी चलना अज़हद ज़रूरी है। ये पाकिस्तान की हद तक ही महदूद नहीं बल्कि दुनिया के हर मुल्क में सियासतदान इदारों को साथ लेकर चलते हैं और इनके बड़े बनकर उनका दिफा भी करते हैं। बिलखुसूस वो सियासतदान जिनके हुकूमत में आने के इम्कानात हों, उनके लिए अज़बस ज़रूरी है कि वो इदारों को अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास में मुब्तला न करें, क्योंकि उन्होंने हुकूमत में आकर इन्हीं से काम लेना होता है। इमरान खान ने अपनी हुकूमत गिरने या गिराने की ज़िम्मेदारी जिस पर भी डाली और इस मामले में जो भी गलतियां हुई, अगर वो दुरुस्त हो जाएं तो नज़रअंदाज कर देनी चाहिए। अब जबकि एक बार फिर पसे पर्दा मामलात एक नई शक्ल इख्तियार कर रहे हैं और इलेक्शन की नौबत किसी भी वक्त बच सकती है, तो मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए हर ताकतवर अपनी अना की खुराक में कुछ कमी कर दे तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। ये बात अलबत्ता ताकत के सभी मराकज़ को जहन में रखनी चाहिए कि अब तक निज़ाम के अंदर से पैदा होने वाले हर चैलेंज का फ़ायदा इमरान खान को पहुँचा है।
سیاسی طور پر عمران خان نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ بدترین حالات میں بھی ہمت نہیں ہارتے۔ انہوں نے اپنی حکومت کے گرائے جانے کا تماشا جس حوصلے سے دیکھا اور جس دلیری سے اپنا موقف عام آدمی تک پہنچایا، اسے حیران کن کہنے کے سوا کوئی نام نہیں دیا جا سکتا۔ حتیٰ کہ وہ لوگ جو تحریک انصاف کے خاتمے کی پیش گوئیاں کر رہے تھے وہ بھی پریشان ہو گئے۔ پنجاب میں 20 صوبائی نشستوں پر ضمنی انتخاب ہو یا قومی اسمبلی کی چنیدہ نشستوں کا الیکشن، انہوں نے ہر ایک میں فتح حاصل کی، اور وہ بھی یوں کہ ہر نشست پر انہوں نے سوائے پیپلز پارٹی کے موجودہ حکومتی اتحاد کی سبھی جماعتوں کو شکست دی۔ پشاور اور چارسدہ میں عوامی نیشنل پارٹی، مردان میں جمعیت علماء اسلام، پنجاب میں مسلم لیگ نون اور کراچی میں MQM کے امیدوار ان کے سامنے ڈھہ گئے۔ پاکستان کی تاریخ میں یہ واقعہ بذات خود عجیب و غریب ہے، اور ان سے پہلے صرف ذوالفقار علی بھٹو کو یہ اعزاز حاصل تھا، مگر 1970 کے الیکشن میں ان کا مقابلہ کسی اتحاد سے نہیں تھا۔ ان سارے الزامات کے باوجود جو عمران خان پر بڑے تواتر سے لگائے جاتے ہیں، لوگ انہیں ووٹ دے رہے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ جن 6 نشستوں پر وہ کامیاب ٹھہرے ہیں، اس کے معنی یہ نہیں کہ کسی خاص حلقے کے لوگ انہیں اپنا نمائندہ بنانا چاہتے ہیں، بلکہ لوگوں نے یہ جانتے ہوئے کہ وہ منتخب ہو کر اسمبلی میں نہیں جائیں گے، اپنے ووٹ کے ذریعے ان کے نئے انتخابات کے مطالبے کی حمایت کی ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں جسے قومی اسمبلی کے 6-7 حلقوں کا معاملہ قرار دیا جا سکے۔ یہ کچھ اس سے بڑھ کر ہے، حکومت کے لیے بھی اور عمران خان کے لیے بھی۔ حکومت کے لیے اس طرح کہ عمران خان نے اپنے مطالبے کے حق میں رائے عامہ ہموار کر لی ہے، اور اب سوائے ان کے ساتھ بات کرنے کے کوئی دوسرا راستہ حکومت کے پاس نہیں۔ عمران خان کے لیے یوں کہ انہیں عوام کا مزاج بھی سمجھنا ہوگا۔ یہ درست ہے کہ وہ 7 میں سے 6 نشستوں پر فتح یاب ہوئے ہیں، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ان کے مخالفوں کو بھی ووٹ ملا ہے۔ ایسا نہیں کہ ان کا ووٹ بینک 0 ہو چکا ہے۔ اگر انہیں 6 حلقوں میں 5.5 لاکھ ووٹ ملا ہے تو ان کے مخالفین بھی 4.5-5 لاکھ پر کھڑے ہیں۔ گویا جیت جانے کے باوجود عوام کی ایک بڑی تعداد ان کے مطالبے یا انداز سیاست کی معترف نہیں ہوئی۔ یہ سب لوگ بذات خود نواز شریف یا آصف علی زرداری نہیں، بلکہ پاکستان کے اتنے ہی اہم لوگ ہیں جتنے تحریک انصاف کے چاہنے والے۔ اکثریت حاصل کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ باقی سب کی نفی کر دی جائے۔ جمہوریت کا تقاضا ہے کہ اگر کروڑوں لوگوں کی رائے سے کوئی ایک بھی اختلاف رکھتا ہو تو اس کا حق اظہار بھی مانا جائے اور حق اختلاف بھی۔ جہاں معاملہ آبادی کے اتنے بڑے حصے کا ہو تو اس کے رہنماؤں کا اعتراف اور تکریم بھی ضروری ہے۔ عمران خان سے یہ شکوہ جائز ہے کہ انہوں نے اپنے دور حکومت میں اپنے مخالفین کو وہ اہمیت نہیں دی جس کا وہ اپنے ووٹوں کی بنیاد پر حق رکھتے تھے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سب نے اکٹھے ہو کر انہیں اقتدار سے باہر نکال دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بھی بالکل یہی ہوا تھا۔ انہوں نے اپنے مخالفین کو کمزور سمجھا، لیکن ایک وقت میں متحد ہو کر وہ سب اتنے طاقتور ہو گئے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی مقبولیت بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکی۔ تاریخ کا یہ سبق عمران خان کو بھی سیکھنا ہوگا کہ جمہوریت میں مخالفتیں چاہے کیسی بھی ہوں، اگر ووٹ کی بنیاد پر ہیں تو پھر ملکی مفادات پر ان ووٹوں کی آواز بھی اہمیت اختیار کر جائے گی۔ لانگ مارچ یا دھرنا عمران خان کا وہ حربہ ہے جو دیر سویر سے ہی صحیح کامیاب ضرور ہوتا ہے۔ اگر وہ اپنے مطالبات کے لیے لانگ مارچ پر اتر آتے ہیں تو پھر سمجھ لینا چاہیے کہ ان کی لانگ مارچ کی دھمکی ہی کسی دوسرے سیاستدان کے لانگ مارچ سے زیادہ اثر رکھتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ تنہا لیڈر ہے جو 2014 میں بے سر و سامانی کے باوجود بھی 126 دن تک ڈی چوک پر بیٹھا رہا۔ یہ انہی کا لانگ مارچ تھا جس نے پیناما پیپرز کو پاکستان کے قانونی نظام کے اندر وقت بخشی۔ 2014 کے دھرنے کو ہی دیکھ لیجئے، 126 دن بعد بے مراد اٹھنا پڑا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کی سیاست میں سے اس دھرنے کو نکال دیا جائے تو شاید وہ اقتدار تک پہنچ ہی نہ پاتے۔ اسلام آباد پر ان کی ہر سیاسی الغار کا کچھ نہ کچھ فائدہ انہیں ضرور پہنچا ہے۔ نئے انتخابات کے لیے ان کے پاس آخری حربہ لانگ مارچ ہے، ایک ایسا لانگ مارچ جو دھرنے میں ڈھل جانے کے امکانات رکھتا ہو، اصولی طور پر کتنا ہی درست کیوں نہ ہو، ملک کی چولے ہلا ڈالے گا۔
عمران خان نے یکے بعد دیگرے حکومتی اتحاد کو ووٹوں سے شکست دی اور دنیا میں رائج جمہوری پیمانوں میں سے سب سے بڑا اور سچا پیمانہ ووٹ ہی ہے۔ اس پیمانے پر پورا اترنے کے بعد بھی ان کے مطالبات پر کان نہیں دھرے جاتے تو لانگ مارچ کے بعد مذاکرات تو دور، بات کرنا بھی دشوار ہو جائے گا۔ اس لیے جس نے جو کرنا ہے ابھی کر لے۔ لانگ مارچ کے بعد یہ ملک ایسی جگہ پھنس جائے گا جہاں سے نکلنا آسان نہیں ہوگا۔ سب کے لیے بہتر یہی ہے کہ حالات کو لانگ مارچ یا دھرنے تک جانے ہی نہ دیا جائے۔